अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्तफा ज़फ़ार है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो मज़ीद ले चलता हूँ आप लोगों को शेर नंबर 2 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 2 ये है, आगे इस मुतकब्बिर के हम खुदा क्या करते हैं, कब मौजूद खुदा को वो मगरूर खुद आरा जाने हैं। आगे इस मुतकब्बिर का मतलब तकब्बुर करने वाला, और मगरूर का मतलब क्या है। इस मुतकब्बिर के हम खुदा क्या करते हैं। मगरूर के मनी है खुदा के मनी क्या है, इन्हें खुदा का नाम लेना या अल्लाह ताला का वासिता देना या खुदा का वासिता देना। और कम मौजूद खुदा को मगरूर खुद आरा जाने हैं। मगरूर का मतलब है गुरूर करने वाला, घमंडी, इतराने वाला, फ़ख्र करने वाला। खुद आरा का मतलब खुद को संवारने वाला, खुद पसंद, ये खुद को बनाने वाला, खुद को संवरने वाला, खुद पसंद, मगरूर, ये इसके मानी है। अब इस शेर का मफ़हूम जो बनता है वो यही बनता है कि महबूब ऐसा मुतकब्बिर और ख़ुद पसंद है कि खुदा का वास्ता देने पर भी उस पर कोई असर नहीं होता। शायर इस शेर में कहना ये चाहते हैं कि शायर ने महबूब की खुद पसंदी और गुरूर तकब्बुर का मजमून बांधा है। शायर कहना असल में इस शेर में ये चाहते हैं कि महबूब बहुत अनापरस्त और मगरूर है। उसके सामने मन्नतें करना, समाजत करना, इल्तिजा करना और खुदा के वास्ता देने सब काम, सब बातें बेकार हैं। वो ऐसा संग दिल है कि उसका दिल किसी तरह भी नरम नहीं होता है। खुदा का वास्ता देने से उस पर क्या असर होता। वो तो इतना खुद पसंद है कि किसी खुदा को खातिर में नहीं लाता। जिस तरह शायर कहते हैं कि हमने तुम्हें ज़रा सा खुदा क्या बना दिया, तुमने भरे जहां में तमाशा बना दिया। असल में किसी नाराज शख्स को मनाना हो या किसी से सिफारिश करनी हो तो इंसान आखिरी हरबे के तौर पर खुदा का वास्ता देता है कि शायद खुदा का वास्ता देने से ये बंदा मान जाए। हर शख्स खुदा के लिहाज में बात मान लेता है और नाराज़ी ख़त्म कर देता है, लेकिन शेर कहता है कि महबूब ऐसा खुद पसंद और संग दिल है कि खुदा का वास्ता देने से भी या खुदा का वास्ता देने पर भी उसका दिल नरम नहीं होता है और उसके रवैये में कोई तब्दीली नहीं आती। जिस तरह में इकबाल अहमद का एक शेर है, मिर्ज़ा गालिब का एक शेर है कि वो शौक़ अपने हुस्न पर मगरूर है असद, वो शौक़ अपने हुस्न पे मगरूर है असद, दिखला के उसको आईना तोड़ा करे कोई। यानी शेर का एक मतलब ये भी हो सकता है कि महबूब बहुत मुतकब्बिर और ख़ुद परस्त है। वो अपने हुस्न पर इतना मगरूर है कि हमें तो क्या किसी को भी खातिर में नहीं लाता है, और हम हैं कि उसके सामने हर वक्त खुदा करते हैं, यानी खुदा का नाम लेते रहते हैं और उसका ज़िक्र करते रहते हैं कि शायद खुदा के ज़िक्र से उसका दिल पिघल जाए या नरम हो जाए। लेकिन महबूब गुरूर हुस्न में इस कदर मुब्तला हो चुका है, इस तरह महू हो चुका है कि वो तो ख़ुद भी खुदा को खातिर में नहीं लाता। नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। हमें खातिर में क्या लाएगा, हम उसके सामने कुछ नहीं। जो गुरूर हुस्न में खुदा तक को भूल चुका हो वो हमें कहाँ कुछ अहमियत देगा, वो हमें कुछ नहीं समझेगा। जब वो हमें नाहक सता रहा होता है तो ये भूल जाता है कि खुदा तो हर जगह मौजूद है, जो सब जुल्म सितम देख रहा है। लेकिन महबूब समझता है कि बस वही आरफा व आला है और उसके सामने बाकी सब कमतर है, इससे से कोई पूछने वाला नहीं। चुनांचे वो खुदा की मौजूदगी को भी नहीं जानता, बस अपने आप ही को बहुत बड़ा करता है, तस्वर करता है। जिस तरह एक शायर के एक दो शेर है कि मगरूर न इतना हो दिलबर तो तू और नहीं मैं और नहीं, मगरूर न इतना हो दिलबर तू और नहीं मैं और नहीं, बेवजह न मुझसे फेर नज़र तू और नहीं मैं और नहीं, ये हुस्न जवानी ये शोखी है 4 दिनों की रंगीनी।
یہ حسن جوانی یہ شوخی ہے 4 دنوں کی رنگینی، تو ناز نہ کر ان باتوں پر، تو اور نہیں میں اور نہیں۔ یعنی یہ جو اشعار ہیں مرنم الہٰبادی کے، یعنی انسانی فطرت ہے کہ جب کسی کو حد سے زیادہ عزت دی جائے اور اس کا ہر حکم، یعنی اس کا ہر حکم آنکھیں بند کر کے بجا لایا جاتا ہے، تو وہ انسان مغرور ہو جاتا ہے اور وہ اپنے آپ یعنی خدا بن جاتا ہے، اپنے آپ میں وہ خدا بن جاتا ہے۔ وہ دوسروں کو حقیر اور اپنے آپ کو برتر سمجھنے لگتا ہے، وہ اپنے آپ کو اعلیٰ اور دوسرے کو کمتر سمجھنے لگتا ہے۔ اسی طرح جب عاشق حد سے زیادہ محبوب کے ناز اٹھاتا ہے تو محبوب اور زیادہ مغرور اور متکبر ہو جاتا ہے اور پہلے سے زیادہ لاپرواہی اور بے حسی کا مظاہرہ کرتا ہے۔ جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں کہ ناز اس کے اٹھا لیے اتنے، دیکھ بندہ خدا نہ بن جائے۔ ناز اس کے اٹھا لیے اتنے، ناز اس کے اٹھا لیے اتنے، دیکھ بندہ خدا نہ بن جائے۔ تو شاعر کا جو مطلب ہے وہ کیا ہے کہ اس متکبر کے ہم خدا خدا کیا کرتے ہیں، وہ کب موجود خدا کو وہ مغرور خدا آرا جانے۔ ایک بات تو یہ ہے کہ غرور کرنے کے بھی بہت سارے طریقے ہیں۔ ایک طریقہ تو یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو دولت دی ہوئی ہے، اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے یعنی دولت دی ہوئی ہے تو کچھ لوگ دولت پہ غرور کرتے ہیں، حالانکہ یہ دولت تو اس نے خود، یہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہوئی ہے، خود تو وہ نہیں کما سکتا۔ خود میں نے ایسے ایسے لوگ دیکھے ہوئے ہیں کہ بے انتہا قسم کی محنت کرتے ہیں لیکن ان کے پاس دولت نہیں ہے، تو یہ دولت بھی اللہ تعالیٰ کا عطا کردہ ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو دولت دی ہے تو وہ دولت پہ غرور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی کو حسن دیا ہے حسن پہ غرور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی کو علم دی ہے تو وہ علم پہ غرور کرتا ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو گاڑیاں دی ہے وہ گاڑیوں پہ غرور کرتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت کچھ دیا ہوا ہے اور وہ ہر چیز پہ غرور کرتا ہے تو غرور تو اللہ تعالیٰ کی چادر ہے، اور تکبر کرنا تو وہ اللہ تعالیٰ کے لیے جائز ہے۔ انسان کے کیا اوقات ہو سکتے ہیں، انسان آج ہے پھر نہیں ہوگا، تو انسان کو کبھی غرور نہیں کرنا چاہیے۔ ایک بات تو یہ، دوسری بات یہ ہے کہ انسان کو مثال کے طور پر دنیا میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ مثلا ایک دوست اس کی طرف سے مطلب بہت زیادہ مہربانیاں ہو رہی ہے، ایک دوست دوسرے دوست کے کام آ رہا ہے، ہر لمحے اس کے کام آ رہا ہے، ایک تو وہ جس کے وہ کام آ رہا ہوتا ہے تو اس کو یہ کرنا چاہیے کہ وہ دوسرا دوست بھی اس کے کام آنا چاہیے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ دوسرا وہ دوست اس کے وقت پہ کام نہیں آتا اور وہ اس سے خفا ہو جاتا ہے کہ یار میں اس کے کام آ رہا ہوں، یہ میرے کام نہیں آ رہا۔ تو لہٰذا ہر انسان کو اتنا زیادہ وقت نہیں دینا چاہیے تاکہ اس کے دل میں آپ کے لیے لاپرواہی میں اضافہ ہو جائے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ کبھی کبھار ایک انسان دوسرے انسان کو زیادہ وقت دیتا ہے، دوسرے انسان کے اندر ان کے دل میں ان کے لیے محبت نہیں پیدا ہوتی، تو اس لیے کبھی ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اس دنیا میں جو انسان جس کے لیے زیادہ مطلب حاضر رہتا ہے اور مطلب بہت زیادہ ان کے لیے وقت دے رہا ہوتا ہے تو ایسے انسان مطلب دوسرے انسان ان کی قدر نہیں کرتا، وہ کہتے ہیں یار یہ تو ہر وقت ادھر ادھر رہتا ہے اور یہ تو اس طرح کرتا ہے اس طرح کرتا ہے۔ تو لہٰذا ہر انسان کو زیادہ وقت سے زیادہ ان کو اہمیت نہیں دینی چاہیے، یا کسی انسان کو اتنی اہمیت نہیں دینی چاہیے تاکہ وہ اس اہمیت سے غلط فائدہ اٹھائے۔ اور ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ اہمیت دی ہوئی ہوتی ہے، ہر انسان کے اندر خامیاں بھی نہیں ہوتی، ہر انسان کے اندر خوبیاں بھی نہیں ہوتی، ہر انسان کے اندر خامیاں اور خوبیاں دونوں ہوتی ہیں۔ کبھی کسی انسان کے اندر خامیاں زیادہ ہوتی ہیں، کبھی کسی انسان کے اندر خوبیاں زیادہ ہوتی ہیں، کوالٹی زیادہ ہوتی ہیں۔ بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح سمجھ جائیں گے، اور اگر آپ اس شعر کی تشریح سمجھتے ہیں تو آپ کو میرے چینل کی ہر ویڈیوز اپنے دوستوں کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے باقی دوستوں تک بھی اس کا فائدہ پہنچتا چلا جائے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔